یہ تو میں ہمارے سامنے محترم مرتضی برلاس صاحب، میری ان سے گزارش ہے اپنے کلام سے نوازیں۔ جگبیر سنگھ شاہ صاحب نے جو اشعار سنائے ہیں اس میں ان کی ذات کا کرب شامل تھا۔ یہ لکھنؤ میں رہے، اردو میں شاعری کی، پرنٹنگ پریس چلائے اور وہاں سے جب شفٹ کیا اپنے وطن پہنچے۔ لیکن آپ خوشبیر، آپ ایک بات یاد رکھیے، یہ وقت نے جو کچھ کہا ہے، کیا ہے، اس میں کوئی پچھتاوا نہیں۔ آپ تاریخ میں زندہ رہیں گے، آپ تاریخ میں زندہ رہیں گے، پچھتاوے کی بات نہیں ہے۔ اردو کی تاریخ جو ہے مرتب ہو رہی ہے، اگلی نسلیں جس کو پڑھیں گی اس میں خوشبیر سنگھ شاد کا نام زندہ رہے گا۔ اور یہ وہ بڑا انعام ہے جو اس دنیاوی معاملات سے بہت اونچا ہے۔ انشاءاللہ آپ نے جو شاعری کر رہے ہیں، آپ یہ اردو کو ایک بہت نیا لہجہ دے رہے ہیں۔ شکریہ صاحب۔ کیا سنایا جائے، تو کچھ اشعار سن لیجیے۔ ماضی کو برا کہتے ہیں ہم لوگ عجب ہیں۔ ماضی کو برا کہتے ہیں ہم لوگ عجب۔ ماضی کو برا کہتے ہیں، برا کہتے ہیں ہم لوگ عجب ہیں، ماضی میں یہ حالات کہاں تھے کہ جو اب ہے۔ ماضی کو برا کہتے ہیں ہم لوگ عجب ہیں، ماضی میں یہ حالات کہاں تھے کہ جو اب ہیں۔ ہے زوم کہ شیشہ کوئی محفوظ نہیں ہے زوم کہ شیشہ کوئی محفوظ نہیں ہے، پتھر بھی میرے دور کے اب داد طلب۔ ہے زوم کہ شیشہ کوئی محفوظ نہیں ہے، پتھر بھی میرے دور کے اب داد طلب ہے۔ ایک نوح نہیں جو ہمیں کشتی پہ بٹھا لے، اب نوح نہیں جو ہمیں کشتی پہ بٹھا لے، ورنہ کسی طوفان کے آثار تو سب ہے۔ اب نوح نہیں جو ہمیں کشتی پہ بٹھا لے، ورنہ کسی طوفان کے آثار تو سب ہے۔ بے شک بے شک۔ اور دیکھیے دو شعر کہ جو دشمن پگڑی کا ایک شعر سردار صاحب نے سنا ہے، ایک انداز ہمارا بھی ہے۔ جو دشمن جان، آپ میرے اشعار میں تاریخ کا تناظر بھی مد نظر رکھیے جو کچھ ہو رہا ہے۔ جو دشمن جان ہم کو مٹانے میں لگے ہیں، جو دشمن جان ہم کو مٹانے میں لگے ہیں، ان لوگوں کے ہم ناز اٹھانے میں لگے ہیں۔ کیا بات ہے، جو دشمن جان ہم کو مٹانے میں لگے ہیں، ان لوگوں کے ہم ناز اٹھانے میں لگے ہیں۔ اور گردن ہے کہ اب تن سے جدا ہونے لگی ہے، گردن ہے گردن ہے کہ اب تن سے جدا ہونے لگی ہے، اور ہم ہے کہ دستار بچانے میں لگی ہے۔ پھر سے عطا فرمائیں، پھر سے عطا فرمائیں۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ گردن ہے
گردن ہے کہ اب تن سے جدا ہونے لگی ہے، اور ہم ہیں کہ دستار بچانے میں، اور کرتے ہیں دوسرے شعر، دو شعر سنیے، کہ کرتے ہیں گلی کوچوں کو تاریخ بھی خود ہی، اچھا کرتے ہیں گلی کوچوں کو تاریخ بھی خود ہی، اور پھر روشنی کی بانٹتے ہیں بھیک بھی خود ہی۔ کیا تبصرہ ہے، کرتے ہیں گلی کوچوں کو تاریخ بھی خود ہی، پھر روشنی کی بانٹتے ہیں بھیک بھی خود ہی، اور ٹھوکر جو لگی زام تکبر میں کسی دن، ٹھوکر جو لگی زام تکبر میں کسی دن، ہو جائیں گے لغزیدہ قدم ٹھیک بھی خود ہی۔ کیا خوش امیدی ہے، کیا خوش امیدی ہے، ٹھوکر جو لگی زخم، سبحان اللہ، زخم ٹھوکر جو لگی زام تکبر میں کسی دن، ہو جائیں گے لغزیدہ قدم ٹھیک بھی خود ہی۔ اور آپ سب لوگوں کے لیے دو شعر ہیں کہ بات بے شک نہ کریں آپ مگر دیکھیں تو، آپ بات بے شک نہ کریں آپ مگر دیکھیں تو، لوگ کس حال میں ہیں ایک نظر دیکھیں تو، لوگ کس حال میں ہیں ایک نظر دیکھیں تو، اور کبھی عشرت کدے غیر کی راکھی کر کے آئیں، اور آ کے کبھی اپنا بھی گھر دیکھیں تو، آپ عشرت کدے غیر کی، آپ عشرت کدے غیر کی راکھی کر کے، آپ عشرت کدے غیر کی راکھی کر کے آئیں، اور آ کے کبھی اپنا بھی گھر دیکھیں تو، کیا لطیف ہے، واہ واہ، بہت اچھا بہت اچھا۔ کتاب سادہ رہے گی کب تک، کتاب سادہ رہے گی کب تک، کہیں تو آغاز باب ہوگا، کتاب سادہ رہے گی کب تک، کہیں تو آغاز باب ہوگا، جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا۔ کتاب سادہ رہے گی کب تک، قریب ہے وہ دن، کہیں تو آغاز باب ہوگا، جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا۔ نہیں کہ یہ صرف شاعری ہے، نہیں کہ یہ صرف شاعری ہے، غزل میں تاریخ بے حسی ہے۔ نہیں کہ یہ صرف شاعری ہے، غزل میں تاریخ بے حسی ہے، جو آج شعروں میں کہہ رہا ہوں یہ کل شریک نصاب ہوگا۔ کیا بات ہے، کیا بات، نہیں کہ یہ صرف شاعری ہے، غزل میں تاریخ بے حسی ہے، جو آج شعروں میں کہہ رہا ہوں یہ کل شریک نصاب ہوگا۔ میں غزل سنا رہا ہوں، اس کے ساتھ ایک بزنس کر رہا ہوں۔ آپ کو سننے کے لیے بیٹھے، آج گستاخی ایک دو چاچا اور سے لیجیے۔ آتا ہوں۔ احباب اعزا و اقارب کئی نکلے۔ اصل میں نے شعر تو یوں کہا تھا کہ تکیے کے تلے نیش اقارب کئی نکلے،
اقارب بچھو کو کہتے اور نیش ڈنگ کو کہتے ہیں، لیکن ذرا بھاری لفظ تھا۔ تکیے کے تلے نیش اقارب کئی نکلے، دشمن میرے اپنے ہی مصاحب کئی نکلے۔ تکیے کے تلے نیش اقارب کئی نکلے، شعر دیکھیے، تھا تیرے تکلم میں بھی کچھ رمز غزل کا، تھا تیرے تکلم میں بھی کچھ رمز غزل، کچھ رمز غزل کا، جو بات کہی اس کے مطالب کئی نکلے۔ پھر سے کہیے، پھر سے کہیے، سبحان اللہ۔ تھا تیرے تکلم میں بھی کچھ رنگ غزل کا، تھا تیرے تکلم میں بھی کچھ رمز غزل کا، تھا تیرے تکلم میں بھی کچھ رمز غزل کا، جو بات کہی اس کے مطالب کئی نکلے۔ تھا تیرے تکلم میں بھی کچھ رمز غزل کا، جو بات کہی اس کے مطالب کئی نکلے۔ خوش فہمی مجھے تھی، خوش فہمی مجھے تھی کہ تخاطب ہے مجھے سے، خوش فہمی مجھے تھی کہ تخاطب ہے مجھے سے، محفل میں مگر تیرے مخاطب کہیں نکلے۔ یہی ساقی ساقی گری کے یہی خوش فہمی مجھے، یوں اچانک تیرا مائل وفا ہو جانا، یوں اچانک تیرا مائل وفا ہو جانا، یوں اچانک تیرا مائل بوفا ہو جانا، اور پھر وہ بھی توقع سے سوا ہو جانا۔ یوں اچانک تیرا مائل بوفا ہو جانا، اور پھر وہ بھی توقع سے سوا ہو جانا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتا یہ رویہ کیا ہے، سمجھ میں نہیں آتا، کچھ سمجھ میں نہیں آتا یہ رویہ کیا ہے، ملتفت ہونا کبھی خود ہی خفا ہو جانا، کبھی کچھ سمجھ میں نہیں آتا یہ رویہ کیا ہے، ملتفت ہونا کبھی خود ہی خفا ہو جانا۔ اور دیکھ ہے حرف تمنا، دیکھ اے حرف تمنا، وہ اگر سامنے آئے، دیکھ ہے حرف تمنا، وہ اگر سامنے آئے، جب نہ جانا میرے ہونٹوں پہ ادا ہو جانا۔ دیکھ اے حرف تمنا، وہ اگر سامنے آئے، جب نہ جانا میرے ہونٹوں پہ ادا ہو جانا۔ شعر دیکھیے کہ تجربہ جب ہوا پھر بات سمجھ میں آئی، تجربہ جب ہوا پھر بات سمجھ میں آئی، سنتے ہم آئے تھے بندوں کا خدا ہو جانا، سنتے ہم آئے تھے بندوں کا خدا ہو جانا۔ کچھ دوستوں سے معذرت کے ساتھ ہی شعر کر، چونکہ میں دیکھ رہا تھا یہ میری زندگی کا نچوڑ ہے، کیونکہ زندگی بھر کمشنری، ڈپٹی کمشنری، اختیارات، تو نشہ لعنت ہے اگر، نشہ لعنت ہے اگر، پھر تو ہے لعنت یہ بھی، نشہ لعنت ہے اگر، آپ سے معذرت کے ساتھ، نشہ لعنت ہے اگر، پھر تو ہے لعنت یہ بھی، اختیارات کا انسان کو نشہ ہو جانا۔
اختیارات کا انسان سارا عمر اختیارات ہی رہے. نشہ لعنت ہے اگر پھر تو ہے لعنت یہ بھی اختیارات کا انسان کو نشہ ہونا نا. دیکھا نا پھنس گیا خود جال بچھانے والا. دیکھنا پھنس گیا خود جال بچھانے والا. اس کو کہتے ہیں فقیروں کا کہا ہو جانا. دیکھا نا پھنس گیا خود جال بچھانے والا. اس کو کہتے ہیں فقیروں کا کہا ہو جانا. روح غالب سے معذرت کے ساتھ اب غالب ایک روح غالب سے معذرت کے ساتھ ایک مانا کہ مصلحت ہے کچھ. مانا کہ مصلحت ہے کچھ تم نے اگر کہا کہ یوں. مانا کہ مصلحت ہے کچھ تم نے اگر کہا کہ یوں وقت کرے گا فیصلہ یوں تھا درست یا کہ یوں. مانا کہ مصلحت ہے کچھ تم نے اگر کہا کہ یوں وقت کرے گا فیصلہ یوں تھا درست یا کہ یوں. اپنی خطا ہے بس یہی ہم نے منافقت نہ کی. اپنے خطا ہے بس یہی ہم نے منافقت نہ کی. جو بھی ہمارے دل میں تھا کہہ دیا برملا کے یوں. اپنی خطا ہے بس یہی ہم نے منافقت نہ کی. جو بھی ہمارے دل میں تھا کہہ دیا برملا کے یوں. پرسش حال دل پہ جب پرسش حال دل پہ جب ہم نہ جواب دے سکے. پرسش حال دل پہ جب ہم نہ جواب دے سکے چہرہ زبان بن گیا سب نے سمجھ لیا کہ یوں. پرسش حال دل پہ جب ہر جگہ کے یوں کے معنی الگ آ رہے ہیں. پرسش حال دل پہ جب ہم نہ جواب دے سکے چہرہ زبان بن گیا سب نے سمجھ لیا کہ یوں. تم پہ کیا جو اعتماد اپنا یہی قصور تھا. تم پہ کیا جو اعتماد اپنا یہی قصور تھا. اس سے زیادہ اور اب تم سے کہیں تو کیا کہ یوں. پھر میری اپنی ملازمت کے یہ شعر دیکھیے کہ پہلے نہ ہم سمجھ سکے لوگ بنے تھے دوست کیوں. پہلے نہ ہم سمجھ سکے لوگ بنے تھے دوست کیوں. وقت وہ جب گزر گیا پھر یہ پتا چلا کہ یوں. میں نے کہا کہ بن تیرے کیسے کٹے گی زندگی. جلتے ہوئے چراغ کو اس نے بجھا دیا کہ یوں. اس نے بجھا دیا.
اور زوم خدائی تھا جنہیں زوم خدائی تھا جنہیں ان کو کیا تھا غرق آب زوم خدائی تھا جنہیں ان کو کیا تھا غرق آب آج کے ظالموں کا بھی حشر ہمیں دکھا کہ یوں زوم خدائی تھا جنہیں ان کو کیا تھا غرق آب آج کے ظالموں کا بھی حشر ہمیں دکھا کہ یوں مانا کہ کچھ تھی مصلحت تم نے اگر کہا کہ یوں وقت کرے گا فیصلہ یوں تھا درست کیا کہ یوں آپ نے اس شعر کا میں انتظار کر رہا تھا سنایا نہیں آپ جس کا انتظار تھا وہ نہ کاٹیں سر وہ سنائیں آپ شرح دل میں مناسب نہیں اچھا میں اب ایک نظم آپ کو عرض کروں گا چونکہ بس آخری ہے نظم تو شیکسپیئر نے کہا ہے نا کہ زندگی ایک اسٹیج ہے اور ہم سب اس پہ اداکاری کر رہے ہیں as you know it میں تو یہ نظم میں نے اسی اس سے کہی ہے لیکن چونکہ دوسرے کو اگر آپ یہ کہیں کہ تم اداکاری کر رہے ہو تو وہ مناسب نہیں ہوتا تو میں نے اپنے لیے سب کچھ کہا ہے جی سر ارشاد غم کے چہرے پہ خوشیوں کا غازہ بنے غم کے چہرے پہ خوشیوں کا غازہ بلے ساری دنیا کو اب تک ہنساتا غم کے چہرے پہ خوشیوں کا غازہ ملے ساری دنیا کو اب تک ہنساتا رہا ساری دنیا کی خوشیوں میں شامل رہا اپنے غم کو میں سب سے چھپاتا رہا جب بھی اظہار غم کی ضرورت ہوئی زیر لب میر کے شعر گایا اپنے غم کو چھپانے کے اس جرم میں میں نے مانا سزاوار ہوں دوستو تم کو یہ بات تو ماننا ہی پڑی میں بھی کیسا اداکار ہوں غم کے چہرے پہ خوشیوں کا غازہ ملے ساری دنیا کو اب تک ہنساتا رہا اپنے دل کی اپنی خوشیوں کے ساری دنیا کی خوشیوں میں شامل رہا اپنے غم کو میں سب سے چھپاتا رہا جب بھی اظہار غم کی ضرورت ہوئی زیر لب میر کے شعر گاتا رہا یوں تو تعزیر اخفاء غم کے لیے میں نے مانا سزاوار ہوں دوستو تم کو یہ بات تو ماننا ہی پڑی میں بھی کیسا اداکار ہوں اب دیکھیے آئینہ آپ کے قریب آ رہا ہے اپنے اوصاف کی بات جب بھی چھڑی برملا اس کی تائید کرتا رہا اپنے اوصاف کی بات جب بھی چھڑی برملا اس کی تائید کرتا رہا اپنی کوتاہیوں کی ہر ایک بات پر میں پرزور تردید کرتا رہا اپنے چاکے غریباں میں جھانکا نہیں اور لوگوں پہ تنقید کرتا اپنے اوصاف کی بات جب بھی چھڑی برملا اس کی تائید کرتا رہا اپنی کوتاہیوں کی ہر ایک بات پر میں پرزور تردید کرتا رہا اپنے چاکے غریباں میں جھانکا نہیں اور لوگوں پہ تنقید کرتا رہا میرے اوصاف تھے میرا بہروپ پن سچ تو یہ ہے خطا کار ہوں دوستو میں بھی کیسا اداکار اور ان کو دل کی لگن میں جتاتا رہا اور قریب دیکھیے اور ہر ایک اپنی زندگی کو ان کو دل کی لگن میں جتاتا رہا جن سے دل کو بھی کوئی لگاؤ نہیں اور زندگی بھر میں ان سے نباہ کیا جن سے پل بھر کا ممکن نباؤ نہیں
ان کو دل کی لگن میں جتاتا رہا جن سے دل کو بھی کوئی لگاؤ نہیں، زندگی بھر میں ان سے نباہ کیا جن سے پل بھر کا ممکن نبھاؤ نہیں، ایک پتھر کے آگے میں خود جھک گیا جب یہ دیکھا کہ اس میں جھکاؤ نہیں، ایک پتھر کے آگے میں خود جھک گیا جب یہ دیکھا کہ اس میں جھکاؤ نہیں، مجھ کو پتھر سمجھتے رہے آج تک، میں تو اتنا لچکدار ہوں دوستو، میں بھی کیسا مجھ کو پتھر سمجھتے رہے آج تک، میں تو اتنا لچکدار ہوں دوستو، میں بھی کیسا ادا۔ اب دیکھیے ایک مندر کا، پجارن کا، دیوتا کا، میرے چرنوں میں کتنی حسین داسیاں، میرے چرنوں میں کتنی حسین داسیاں، پھول چاہت کے اب تک چڑھاتی رہی، اپنے سپنوں کی مالا لیے ہاتھ میں گیت میرے عقیدت کے گاتی رہی، اور آرتی کے اگر دیپ بجھنے لگے اپنی پلکوں پہ شمع جلاتی رہی، میں نے ان پر یہ ظاہر نہ ہونے دیا، میں تو خود بھی گناہگار ہوں دوستو، میں بھی کیسا ادا، میں بھی کیسا، میرے چرنوں میں کتنی حسین داسیاں پھول چاہت کے اب تک چڑھاتی رہیں، اپنے سپنوں کی مالا لیے ہاتھ میں گیت میرے عقیدت کے گاتی رہیں، آرتی کے اگر دیپ بجھنے لگے اپنی پلکوں پہ شمع جلاتی رہیں، میں نے ان پر یہ ظاہر نہ ہونے دیا، میں تو خود بھی گناہگار ہوں۔ آخری بند ہے کہ پارساؤں نے سمجھا فرشتہ مجھے، پارساؤں نے سمجھا فرشتہ مجھے، اور رند بولے کہ میں ایک بلا نوش ہوں، پارساؤں نے سمجھا فرشتہ مجھے، رند بولے کہ میں ایک بلا نوش ہوں، کوئی سمجھا کہ شاید میں بدمست ہوں، اور کسی نے کہا میں تو باہوش ہوں، غیر پہچانتے کیا کہ پھر غیر تھے، سچ تو یہ ہے کہ میں خود فراموش ہوں، ایک معمہ ہوں میں آپ اپنے لیے، میں سراپا پر اسرار ہوں دوستو، میں بھی کیسا اداکار۔ اور اس کے ساتھ ہی جاوید صاحب کہاں ہیں؟ چلے گئے جاوید صاحب، آپ کا میزبان خاتون بیگم جاوید صاحب، آپ کی بیگم کا اور تمام احباب کا ممنون ہوں کہ آپ نے مجھے یہ عزت بخشی اور دوستوں سے ملنے کا موقع دیا، اور ماشاءاللہ بہت اچھی محفل ہو گئی، اس سلسلے میں صبح جانا ہے۔ شکریہ سر، بہت بہت ہم بہت نصیب والے ہیں کہ آپ جیسے لوگ، شاہد صاحب اور آپ تشریف لائے، اور ہاشمی صاحب، جاز صاحب، تھینک یو ویری مچ سر۔ سر اگر اجازت ہو تو ایک گروپ فوٹو ہو جائے تو بڑا اچھا ہے۔ ہاشمی صاحب سے گزارش